والصلاة والسلام على سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین وقف ترمیمی بل کے سلسلے میں اس کے مندرجات پر بہت زیادہ توجہ کرنے کے بعد مسلم پرسنل لاء بورڈ اور دیگر ملی تنظیموں نے ہر سطح کے اوپر اس کا تعاقب کیا تھا جمعیت علماء ہند نے دلی پٹنہ اور اس کے بعد جنوبی ہند میں کڑپا میں بڑا اجتماع کیا تاکہ ہم سیاسی پارٹیوں کے سامنے مسلمانوں کا یہ احتجاج سامنے پیش کریں کہ مسلمان اس مسئلے میں سیاسی پارٹی بی جے پی اور اس کی معاون پارٹیوں کے سے اختلاف رکھتا ہے لیکن کیونکہ یہ ایک مذہبی مسئلہ ہے اس بنیاد پر یہ سیاسی پارٹیاں اس میں بڑی معمولی سی خوش ترمیمات کر کے یہ ارادہ کرتی ہیں کہ اس بالکل آیا جائے ہم اس ملک کے اندر جس کا دستور آج تک جمہوری دستور ہے اس دستور کو اپنے سامنے رکھ کر چونکہ وقف ہمارا مذہبی مسئلہ ہے اس لیے ہم اس کے خلاف احتجاج کرتے ہیں یہ لگتا ہے کہ غیر جمہوری پارٹیاں جو دستور کے خلاف ہیں وہ اس پر لگی ہوئی ہیں کہ خاص طریقے پر مسلم اقلیت کو یہاں آزادی کے ساتھ مذہب پر بھروسہ کرتے ہوئے زندہ نہ رہنے دیا جائے ہم اس کے خلاف ہیں اور جس درجے کے اندر بھی ہم احتجاج کر سکتے ہیں جمہوری اور آئینی حق کو سامنے رکھتے ہوئے ہم احتجاج کریں گے ہمیں یہ خطرہ ہے کہ جس طرح اکیانوے کا قانون آنے کے باوجود کہ اس قانون کے اعتبار سے تمام وہ چیزیں جو سن سو سینتالیس میں جس طرح جو مذہبی چیزیں تھیں اسی طرح باقی رہیں گی اس کے باوجود وہ سیاسی پارٹیاں جو غیر جمہوری ہیں ان قوانین کا کوئی اہتمام نہیں کر رہی ہیں سنبھل کی جامع مسجد ہو یا بنارس کے اندر مسجد ہو اور دیگر مسجدوں کی اس قانون کو سامنے رکھا جائے تو لگتا ہے کہ دستور اور قانون کی کوئی اہمیت نہیں ہے اب یہ ارادہ کیا ہے مسلم پرسنل لا بورڈ نے یہ تیرہ مارچ کو دہلی کے جنتر منتر پر ایک پرزور احتجاج کا اہتمام کیا جائے تاکہ دستور کو سامنے رکھتے ہوئے جمہوری حیثیت سے ہم اپنی رضا کے نہ ہونے کا خصوصیت کے ساتھ اس احتجاج کے اندر اظہار کر سکیں کہ ہمیں یہ منظور نہیں ہے اس لیے چونکہ رمضان ہے اور میں مسجد کے اندر ہوں اگر میں نہ ہوتا تو مجھے خود کیونکہ مسلم پرسن لا بورڈ تو ایک اجتماعی چیز ہے جس کے اندر جمعیت علماء بھی شریک ہے اگر ایسی صورت نہ ہوتی تو میں اس میں شریک ہوتا لیکن میں مسجد کے اندر بیٹھا ہوا ہوں اس لیے میں دلی اور قرب و جوار کے سمجھدار لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس تاریخ کے اندر آئیں اور دلی کی جنتر منتر کے اوپر جمع ہو کر کے پر امن اور سنجیدہ طریقے پر اپنے ناراضگی کا اظہار کریں اور اس کو ثابت کر سکیں اللہ تعالیٰ آپ سب کے اجتماع کو قبول فرمائے اور ملک کے اندر اس جمہوریت کو زندہ رکھے جس جمہوریت کو قائم کرنے کے لیے خاص طریقے پر جمعیت علماء کے اکابر نے ملک کی آزادی کے وقت میں اس دستور کے اندر محنت کر کے اس کو جمہوری دستور بنوایا تھا اور آج ستر بہتر سال تک یہ دستور اسی طریقے پر جمہوریت کے ساتھ چلتا رہا خدا کرے یہ دستور زندہ رہے اور آئندہ بھی ملک جمہوری دستور کے ساتھ امن و امان کے ساتھ چلتا رہے جس میں اکثریت اور اقلیت بھائی چارگی اور پیار و محبت کے ساتھ رہے اور ہماری پرانی ہزاروں سال کی تاریخ زندہ و جاوید رہے